الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وسندنا ومولانا وملجانا ومأوانا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ورسوله النبي الكريم الأمين المكين الهنين الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر، إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وإنما سمي شعبان لأنه تشعب فيه خير كثير لصائم حتى يدخل الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: شعبان بين رجبي وشهر رمضان يفضل الناس عنه يرفع فيه أعمال العباد فأحب ألا يرفع عملي إلا وأنا صائم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: شعبان شهري ورمضان شهر الله. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وعن أم سلمة قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان ليلة نصف شعبان فقوموا لليلها وصوموا نهارها فإن الله ينزل فيها لغروب الشمس إلى السماء الدنيا فيقول على من مستغفر فاغفر له على من مسترزق فأرزقه على من مبتلي فأعافيه على كذا على كذا حتى يطلع الفجر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. أصحى مٹھے مدنی دے تے ساڈے حال تے کرم ہزار تھیسن، ابو بکر عمر عثمان علی تے ساڈے حامی چار یار تھیسن،
تے ہو سی کہار دی گرمی ڈی معاشر دے او دو جلوے سرکار تھی سن تابش جیندیاں سناتاں پڑھ دے ہاں اون دے لب ہل سن ساڑے بیڑے پار تھی سن ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلوا علیہ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله اے ایمان والو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرنے والو سنو اللہ کے ولی نے کیا خوب فرمایا آپ فرماتے ہیں جے رب ملدا ناتیاں دھوتیاں جے رب ملدا رب ملدا ڈڈواں مچھیاں جے رب ملدا مندر مسیتا تے رب ملدا چم چڑکیاں تے جے رب ملدا جنگل پھریاں تے رب ملدا گاواں وچھیاں رب انہاں نوں ملدا تے نیتاں جنہاں دیاں سچیاں بلے شاہ رب انہاں نوں ملدا بلے شاہ رب انہاں نوں ملدا تے نیتاں جنہاں دیاں اندروں سچیاں مکے گیا گل مکدی ناہی مکے گیا او بھائی مکے گیا گل مکدی ناہی تے پاوے سو سو جمعے پڑھ آئیے تے گنگا گیا گل مکدی ناہی او پاوے سو سو گوتے کھائیے تے گیا گل مکدی ناہی او باویں سو سو پڑھ پڑھائیے بلے شاہ گل تائیوں مکدی تے جدو میں دلوں مکائیے اللہ بلے شاہ گل تائیوں مکدی بلے شاہ گل تائیوں مکدی تے جدو میں نو دلوں مکائیے پڑھ پڑھ عالم فاضل ہویا پڑھ پڑھ عالم
فازل ہویا تے کدی اپنے آپ نو پڑیا نہیں بھج بھج وڑنے مندر مسیتا تے کدی اپنے آپ چ وڑیا نہیں او ایوی روز شیطان نال لڑدا اے تے کدی اپنے آپ نال لڑیا ہی نہیں بلے شاہ آسمانی اڈیاں تھڑنا اے تے جڑا گھر بیٹھا اونوں پھڑیا ہی نہیں جے رب ملدا ناتے دھوتے آ تے رب ملدا ڈڈواں مچھیاں جے رب ملدا مندر مسیتا تے رب ملدا چم چڑکیاں تے جے رب ملدا جنگل پھریاں تے رب ملدا گاواں وچھیاں بلے شاہ اوناں نوں رب ملدا تے نیتاں جنہاں دیاں اندروں سچیاں رحمت دا دریا الہی ہر دم وگدا تیرا جے اک قطرہ بخشی مینوں تے کم بن جاوے میرا حمد و صلات کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرنے والو آقا کریم سے محبت کرنے والو جو مسجد میں تشریف فرما ہے ان کے لیے بھی اللہ کی پاک بارگاہ میں دعا کہ کریم اللہ ان کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے اللہ آپ کی مجھ سمیت نیک خواہشات کو پورا فرمائے اللہ ہم سب کی نیک تمناؤں کو پورا فرمائے اللہ ہم سب کی خیر فرمائے اللہ ہم سب کی عزتوں کی حفاظتیں فرمائے اللہ ہم سب کو قرآن سے اور قرآن والے نبی سے پیار کرنے والا محبت کرنے والا بنائے آپا بے ذوقار اللہ جل جلالہ اپنے عظمت والے قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کریم اللہ نے ارشاد فرمایا اپنے عظمت والے قرآن میں کیا ارشاد فرمایا فرمایا ان عدت الشہور عند اللہ حسن عشر شہر فی کتاب اللہ کریم اللہ نے فرمایا بے شک مہینوں کی گنتی بے شک مہینوں کی گنتی اللہ تعالیٰ کے نزدیک 12 مہینے ہیں اللہ کی کتاب میں موجود ہیں پر ان اعلیٰ کتابوں میں ان قرآن پاک میں ان اعلیٰ مہینوں میں 12 مہینوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعلیٰ مہینے بھی رکھے ہیں جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء اکرام کی شان کو اعلیٰ فرمایا انبیاء اکرام علیہ السلام کی شان کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اصحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی شان کو بلند فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے غوث قطب ابدال کی شان کو بلند فرمایا فرمایا اللہ کے ہاں 12 مہینے ہی ہیں پر ان 12 مہینوں میں عظمت والے مہینے بھی ہیں شان والے مہینے بھی ہیں مقام والے مہینے بھی ہیں رفعت والے مہینے بھی ہیں اللہ وہ کون سے مہینے ہیں اللہ فرماتا ہے وہ مہینے جن مہینوں میں میں نے قرآن نازل فرمایا وہ مہینہ بھی برکتوں والا ہے جس مہینے کے بارے میں میرے محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے وہ مہینہ بھی برکتوں والا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
فرمایا کریم نبی نے وَإِنَّمَا سُمِيَ شَعْبَانَ لَإِنَّهُ تَشْعَبُ فِيهِ خَيْرٌ كَسِيرٌ لِصَائِمٍ حَتَّى يَدُخُلَ الْجَنَّةَ اور بے شک شعبان اس لیے نام رکھا گیا ہے کہ روزے دار کے لیے اس میں خیر کثیر تقسیم ہوتی ہے اور یہاں تک کہ وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے۔ بلند آواز سے کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ فرمایا یہ مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں جو بندہ روزہ رکھتا ہے اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرتا ہے تو اس کے لیے اللہ کے ہاں خیر کثیر ہے اور اتنی خیر کثیر ہے کہ حتیٰ کہ وہ فرمایا وہ بندہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے۔ کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان بین رجب و شہر رمضان یفضل الناس عنہ یرفع فیہ اعمال العباد فاحب اللہ یرفع عملی الا وانا صائم۔ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شعبان رجب اور رمضان کے درمیان ایک مہینہ ایسا ہے لوگ اس کی شان سے غافل ہیں، اس میں بندوں کے اعمال اٹھائے جاتے ہیں، اس لیے میں روزہ رکھتا ہوں۔ یعنی کہ رمضان شریف میں تو روزے فرض ہیں، شعبان میں بھی محبوب علی نبی جنا علیہ الصلات والسلام آپ جو ہے وہ روزہ مبارک رکھتے تھے۔ دوسری حدیث مبارکہ میں آتا ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان شہری و رمضان شہر اللہ۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا مہینہ ہے۔ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا مہینہ ہے۔ شعبان میں جو عبادت کرتے ہیں، ریاضت کرتے ہیں، اللہ کی بندگی کرتے ہیں، اللہ کے ہاں روزہ رکھتے ہیں، نفلی روزہ ہے، اس کا ثواب بھی بے بہا ہے۔ اور آج جو ہے ہم جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ نوافل روزے تو دور کی بات جو ہے، وہ فرض روزے رکھنے والے بھی کم نظر آتے ہیں الا ماشاءاللہ، اور جو عبادت کی رات آتی ہے شعبان کی پندرہویں، اس کے بارے میں بھی لوگ جو ہے وہ اختلاف کرتے ہیں، کچھ کہتے ہیں جو ہے عبادت کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے، یہ ہے نہیں ہے۔ پر اللہ تبارک و تعالی نے بھی اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اپنے انعام و اکرام کی بارشیں برسائی ہیں، اس میں یہ شعبان کا مہینہ بھی رحمتوں کی بارش سے کہیں کم نہیں ہے۔ احادیث طیبات میں موجود ہے، ابھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ارشاد فرماتے ہیں اس مہینے کی شان اور عظمت کے حوالے سے۔ کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے لگاتار دو ماہ روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا سوائے شعبان اور رمضان کے۔ کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ شعبان میں بھی روزے رکھتے تھے اور رمضان کے کیونکہ فرض تھے تو رمضان کے تو رکھنے ہی رکھنے ہیں، اس لیے فرمایا شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کا مہینہ ہے۔ اور آگے آئیے حدیث پاک حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم، آپ راوی ہیں اور یہ ترمذی شریف کی جو کتاب ہے اس میں یہ حدیث مبارکہ موجود ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب شعبان کی پندرہویں رات ہو تو اس رات کو جاگا کرو۔ موضوع ہمارا یہی ہے شب برات کی فضیلت و اہمیت، شان، عظمت، اور اللہ تبارک و تعالی نے اس رات کتنے انعام فرمائے ہیں، اسی پر ہم نے بات کرنی ہے۔ آج جو ہے وہ
سوشل میڈیا کے اوپر یا الیکٹرانک میڈیا کے اوپر کوئی ویڈیو کلپ دیکھا کسی کا، اس نے کہا کہ شب برات کا کانسیپٹ قرآن میں حدیث میں نہیں ہے، کتابوں میں نہیں ہے، یہ جو ہے وہ ایسے ہی کرتے ہیں۔ تو وہ سن کر نہ ہمارے بھائیوں نے، بزرگوں نے نہ یہ دیکھا کہ وہ جو بات کر رہا ہے کس مسلک کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، آیا کہ وہ ہمارے مسلک کا ہے کہ نہیں، آیا کہ وہ عالم دین ہے یا نہیں۔ اس کے چہرے پر داڑھی بھی نہیں ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت عظیم وہ نہیں ہے اس کے چہرے پر، سر پر امامہ بھی نہیں ہے اور ہمارے مسلک کا بھی نہیں ہے۔ اب اس نے الیکٹرانک میڈیا پر آ کر کہہ دیا کہ یہ جو شب برات ہے یہ کانسیپٹ قرآن و حدیث میں نہیں ہے، اس میں عبادت نہیں کرنی چاہیے۔ وہ ہمارا بزرگ، وہ ہمارا نوجوان جو ہے وہ آ کر کہتا ہے کہ یہ تو ویسے کھانے کے چکر بنائے ہوئے ہیں، یہ تو جو ہے وہ ہم نے سنا ہے کہ وہ اس کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے۔ وہ آ کر یہ نہیں کہے گا کہ قاری صاحب کیا احادیث طیبات میں ہے، کیا بزرگان دین کے قول میں ہے، کیا ان کی زندگی کا یہ معمول ملتا ہے شب برات کے بارے میں؟ نہیں، وہ اس رائے کو اپنے اوپر مسلط کر کے چوک میں کھڑا ہے، تب بھی یہی بات کر رہا ہے۔ کسی کے گھر مہمان نوازی کے طور پر گیا ہوا ہے تو ان کے سامنے بھی یہی بات کر رہا ہے، ان کا عقیدہ بھی بگاڑ رہا ہے، انہیں بھی جو ہے وہ اس راستے پہ لگا رہا ہے جو راستہ ٹھیک نہیں ہے۔ حالانکہ اللہ کی عبادت کی رات ہے تو اس سے منع کر رہا ہے، اللہ کی عبادت سے روک رہا ہے، اور اس بات کو کہہ کے اللہ اکبر۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے من کو جو ہے وہ صاف کریں، اگر کوئی ایسا معاملہ یا ایسا واقعہ ہو تو اس کی پہلے تسلی کریں، اور پھر دکانوں میں چوکوں میں پھر بات کرنی ہو تو پھر کریں، تحقیق کریں کیا واقعی ہے۔ بلکہ احادیث طیبات میں موجود ہے اور قرآن پاک میں بھی موجود ہے، 26 سپارہ ہے، 26 سپارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا حامیم والکتاب المبین انا انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم امرا من عندنا انا کنا مرسلین رحمتا من ربک انہ ہو السمیع العلیم۔ فرمایا حامیم، حق کو واضح کرنے والی کتاب کی قسم، بے شک ہم نے اتارا ہے اسے ایک بابرکت رات، ہماری یہ شان ہے کہ ہم ہر وقت خبردار کر دیا کرتے ہیں کہ اسی رات میں فیصلہ کیا جاتا ہے ہر اہم کام کا، اور ہر حکم ہماری جانب سے صادر ہوتا ہے، ہم ہی کتاب اور رسول بھیجنے والے ہیں، سراپا رحمت آپ کے رب کی طرف سے، بے شک وہی سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ تو ہم یہی کہتے ہیں کہ شب برات کی رات وہ رات ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی برکت نازل ہوتی ہے، رحمت نازل ہوتی ہے، اور کریم خدا بھی فرما رہا ہے اس رات ہم حکم صادر کرتے ہیں خیر کا، اس رات ہم جو ہے وہ حکم صادر کرتے ہیں خیر کا، اہم حکم، اس زندگی موت کا، رزق کا، وسعت کا، اس رات جو ہے وہ برکتوں والی رات۔ یہ قرآن پاک میں موجود ہو، حدیث طیبات میں جو پہلے میں نے بتایا، اور اس میں ایک اور جو حضرت علی بن المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کر رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب یہ سن لیجئے، یہ ترمذی شریف کی حدیث پاک ہے، ہمارے پاس یہ کتاب موجود ہے، اس میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب شعبان کی 15ویں رات ہوتی ہے تو اس رات کو جاگا کرو، شعبان کی 15ویں رات کو جاگا کرو، اور اس کے دن میں روزہ رکھا کرو، جب سورج غروب ہوتا ہے تو اس وقت سے اللہ تعالی
اپنی شان کے مطابق آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اور اعلان فرماتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا. کس رات کی بات کر رہے ہیں؟ یہ ہم شب برات کی رات کی بات کر رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس رات اللہ تعالیٰ آسمانوں پر نزول فرماتا ہے اور فرماتا ہے, کیا فرماتا ہے؟ اعلان فرماتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا, میں اس کی بخشش کروں. اور اعلان فرماتا ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا, میں اس کی بخشش کروں. ہے کوئی رزق طلب کرنے والا, میں اسے رزق دوں. اور ہے کوئی مصیبت زدہ میری بارگاہ میں آئے اور میں اس کی مصیبت کو دور کروں. تکلیف میں ہے, میں اس کی تکلیف کو دور فرموں. اور فرمایا یہ اعلان طلوع فجر تک جاری رہتا ہے. اور اس حدیث پاک میں یہ بھی ہے کہ 15ویں رات کو اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا کی طرف جو نزول فرماتا ہے وہ اپنی شان کبریا کے مطابق لوگوں کو اپنی طرف بلاتا ہے. اپنی شان کے مطابق آؤ لوگوں, جو بخشش چاہتا ہے میرے سے بخشش مانگ لے, جو رزق چاہتا ہے میرے سے رزق مانگ لے, جو معافی طلب کرنا چاہتا ہے وہ میرے سے معافی مانگ لے, جو میری بارگاہ میں آ کر جو ہے کوئی خیر مانگنا چاہتا ہے تو میرے سے آ کر خیر مانگ لے, میں اسے خیر عطا کروں گا. فرمایا قضا و قضا, اس سے مراد اللہ تعالیٰ اسی رات میں ایسی عنایت عطا فرماتا ہے جس کا ہمیں علم نہیں ہے. اس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ عنایتیں فرماتا ہے, اس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ رحمتیں عطا فرماتا ہے, اس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ برکتوں کا نزول فرماتا ہے. ابھی جو ہے وہ پتہ نہ چلے اور ہم اس رات جو ہے وہ بے خبر رہیں, سوئے رہیں, تو یہ تو پھر ہمارا مقدر ہے. جس کے مقدر میں ہوگا وہی اللہ کی عبادت کرے گا, اس رات جو مانگنا چاہے گا وہی اللہ سے مانگے گا, اور اسی رات فیصلہ ہوگا اس کی زندگی موت کا. یہ جو پورا سال ہے اس کا پتہ کٹ گیا ہے یا اس درخت کے ساتھ زندگی کے ساتھ کھڑا ہے. آگے والی شب برات آنے سے پہلے وہ ختم ہو جائے گا یا زندہ رہے گا, یہی رات فیصلہ کی ہوگی. وہ کس راستے پر چلنا چاہتا ہے, صراط مستقیم پر چلنا چاہتا ہے یا کہ جو ہے وہ جہنم والے غیر المغضوب علیہم والے راستے پر چلنا چاہتا ہے, کس راستے پر چلنا چاہتا ہے, اسی رات جو ہے وہ اللہ کی پاک بارگاہ میں وہ آ کر مانگ سکتا ہے. یہ اللہ نے اعزاز فرمایا, عطا فرمایا امت محمدیہ کو. نزاد المجالس کتاب ہے بہت بڑی, آج کی نہیں, کئی سو سال گزر گئے اس کتاب کو. یہاں پر ایک حکایت لکھی گئی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ نبی جینا علیہ الصلات والسلام ایک رات جو ہے آپ تشریف لے گئے ایک پہاڑ کے اوپر. آپ نے وہاں جا کر کیا دیکھا کہ ایک بہت خوبصورت پتھر آپ کو نظر آتا ہے, بہت ہی بڑا پیارا پتھر ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے قریب ہوتے ہیں, عرض کرتے ہیں باری تعالیٰ یہ پتھر بڑا حسین ہے, بڑا خوبصورت ہے. اللہ فرماتا ہے اور قریب ہو جا. عرض کی باری تعالیٰ بڑا حسین ہے. اللہ نے فرمایا اس میں اور تجھے بہتر بات نہ بتائیں. باری تعالیٰ کیا؟ فرمایا اسے ہم حکم دیتے ہیں کہ یہ شک ہو جائے, پھٹ جائے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام قریب ہوتے ہیں, وہ پتھر پھٹتا ہے تو اس پتھر میں ایک بزرگ ہیں جو اکیلے اس پتھر میں جو ہے وہ کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کر رہے ہیں, اللہ کی عبادت کر رہے ہیں, حمد کر رہے ہیں, ثنا پڑھ رہے ہیں. اور ساتھ اس پتھر میں جو ہے وہ ایک انگور کی بیل نظر آتی ہے جس کے اوپر انگور کے پھل لگے ہوئے ہیں, گوشے لگے ہوئے ہیں. وہ بزرگ جو ہے جب اسے بھوک محسوس ہوتی ہے یا پیاس محسوس ہوتی ہے اس گوشے سے انگور کا دانہ توڑتے ہیں اور کھا لیتے ہیں, اس کی بھوک بھی ختم ہو جاتی ہے, پیاس بھی مٹ جاتی ہے اور پھر اللہ کی عبادت کر رہے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دیکھا, آپ نے فرمایا باری تعالیٰ اجازت ہے میں اس سے بات کر لوں؟ اللہ نے فرمایا ہاں میرے نبی عیسیٰ تجھے اجازت ہے, بات کر لے اس میرے بندے سے جو میری عبادت کر رہا ہے دنیا کو چھوڑ چھاڑ کر, کسی کے ساتھ
کوئی رغبت نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی واسطہ نہیں ہے، اس بند پتھر میں یہ میری ہی عبادت کرتا ہے، میری ہی بندگی کرتا ہے، مجھے ہی سجدہ کرتا ہے اور میرے لیے ہی اس پتھر میں میری عبادت کر رہا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قریب ہوتے ہیں، تعجب کرتے ہیں، باری تعالیٰ، باری تعالیٰ، یہ بڑا پیارا منظر ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس بزرگ سے پوچھتے ہیں کہ بابا جی آپ کو کتنی مدت ہو گئی ہے یہاں پر اللہ کی عبادت کرتے ہوئے، آپ اکیلے عبادت کر رہے ہیں، کتنی دیر ہو گئی ہے آپ کو اس جگہ پر اللہ کی عبادت کرتے ہوئے، دنیا کی کوئی خبر نہیں ہے۔ اب وہ بزرگ کہتے ہیں کہ مجھے 400 سال ہو گئے ہیں اس پتھر میں اللہ کی عبادت کرتے ہوئے۔ بلند آواز سے کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ 400 سال ہو گئے مجھے اس پتھر میں، باند پتھر میں میں اللہ کی عبادت کر رہا ہوں، اللہ کو سجدہ کر رہا ہوں۔ بابا جی کھاتے کیا اس سے ہو، پیتے کیسے ہو، کہاں سے ملتا ہے؟ کہا اے اللہ کے نبی، یہ جو بیل ہے نا انگوروں کی، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے لیے پیدا کی ہے، مجھے بھوک لگتی ہے، پیاس لگتی ہے، اس میں ایک دانہ جو ہے وہ توڑتا ہوں، کھا لیتا ہوں، دنیا کے تمام پھلوں کا ذائقہ اس میں اللہ تعالیٰ رکھ دیتا ہے، دنیا کائنات کے تمام مشروبات کے ذائقے کو کریم خدا اس انگور کے اس رس میں رکھ دیتا ہے جسے میں کھا لیتا ہوں۔ 400 سال گزر گئے، اس میں میں عبادت کر رہا ہوں اس خدا کی، مجھے بڑی محبت ہے اس خدا سے جس نے مجھے پیدا کیا ہے، جو خالق ہے، جو مالک ہے، جو رازق ہے، جو مجھے چلنے کے لیے جس نے پاؤں دیے ہیں، جھکنے کے لیے کمر دی ہے، جو مجھے پکڑنے کے لیے ہاتھ دیے ہیں، دیکھنے کے لیے آنکھیں دی ہیں، سوچنے کے لیے دماغ دیا ہے، دھڑکن کے لیے دل دیا ہے، اس خدا کی میں عبادت کرتا ہوں۔ اس جگہ پر آ کے مجھے بڑی لذت ملتی ہے، سکون ملتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہاں پر کھڑے ہو کر اللہ کی طرف مخاطب ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں باری تعالیٰ، یہ بندہ بڑی شان والا ہے، بڑے عزت والا ہے، بڑے مقام والا ہے، بڑے مرتبے والا ہے، تیرے ہاں بڑا مقبول ہوگا کیونکہ یہ ریاضت کر رہا ہے، بندگی کر رہا ہے، برکت تیری لوٹ رہا ہے، تیری رحمتوں کا وسیع پیمانہ اس کے اوپر نچھاور ہوگا، اللہ یہ بندوں میں تیرے ہاں مقبول بندہ ہوگا، اللہ اس کی عبادت جیسا کائنات میں کوئی عبادت والا پیدا ہوگا، اللہ اس کی ریاضت جیسا کائنات میں کوئی ریاضت والا پیدا ہوگا، اللہ جیسی یہ عبادت کر رہا ہے، جس قدر یہ تیری بارگاہ میں آ کر جھک رہا ہے، اکیلا دنیا کو بے خبر ہو کر، اللہ اس سے اعلیٰ کوئی ہوگا۔ اللہ فرماتا ہے ہاں عیسیٰ، یاد رکھ لے، کل قیامت کے دن، کل قیامت کے دن میرے محبوب علیہ نبی جینا علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی ایسا بھی آئے گا، ایسا بھی آئے گا جس میں، جس نے زندگی میں 2 رکعت نفل ایسی رات میں ادا کی ہوں گی، جس کی برکت، رحمت، جس کا ثواب، جس کا اجر میں اس بندے کی، اس اپنے نیک بندے کی 400 سال کی عبادت سے بھی زیادہ لکھ دوں گا۔ اللہ وہ رات، وہ رات ایسی کون سی رات ہوگی جس میں وہ تیرا بندہ 2 رکعت نماز نفل اس رات میں ادا کرے گا اور تو اس بندے کی 450 سال کی عبادت کے برابر ثواب دے گا، 450 سال کے اجر کے برابر اجر عطا فرمائے گا۔ اللہ فرماتا ہے ہاں ہاں، وہ میں نے اعزاز جو عطا کیا ہے اپنے محبوب پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا ہے، وہ میں نے ان کی امت کو عطا کیا ہے، ان میں ایک شعبان کا مہینہ رکھوں گا، اس شعبان کے مہینے میں ایک رات جو ہے شب برات کی رکھوں گا، اس شب برات کی رات میں میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی آئے گا، گھر کو چھوڑ کر آئے گا، میری بارگاہ میں آئے گا، میرے گھر میں آ کر اپنی نیاز جبین کو جھکائے گا، رگڑے گا، روئے گا، گڑ گڑائے گا، اللہ میں نے زندگی میں گناہ کر لیے، اللہ میں زندگی میں جو ہے وہ غلط راستے پر چلتا رہا، جو حق تھا تیری بندگی کرنے کا، اللہ اس طرح میں بندگی نہ کر سکا، اللہ پر میں تیری بارگاہ میں آ گیا ہوں، اللہ یہ شب برات کی رات ہے، اللہ آج میرے گناہوں کو معاف کر دینا، آج میرے ان سجدوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لینا۔ اللہ فرماتا ہے اے میرے عیسیٰ پیغمبر،
سن لے میرا محبوب پیغمبر کا امتی شب برات کی رات دو نفل آ کر ادا کرے گا میں اس کو ثواب جو عطا کروں گا اس کی 450 سال کے برابر عطا کروں گا. یہ ہے شب برات. اللہ تعالی ہم سب کو اس رات میں عبادت کرنے والا بنائے اور انشاءاللہ شب برات کی رات کو اپنی مسجد میں محفل بھی ہوگی مختصر اور اس کے بعد صلاۃ التسبیح کی جماعت بھی ہوگی اس کے بعد لنگر کا بھی اہتمام ہے چوتھے نمبر پر جو ہے وہ اس کے بعد قبرستان جائیں گے اور جو ہے وہ اپنے جو عزیز پیارے اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے ان کے لیے دعائے مغفرت کریں گے. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.